बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा हैदर जान और अपने डिजिटल चैनल पे आप लोग के साथ सामने हाजिर हूं। आज जैसा कि ये पूरा जो 8 मार्च वुमेंस डे के हवाले से और वुमेन एम्पावरमेंट पे बात हो रही है, और सिर्फ 8 मार्च ने ये पूरा महीना, और अगर हम देख लें पाकिस्तान की बात करें, इंटरनेशनली ग्लोबली हम बात करें, वुमेन एम्पावरमेंट पे फोकस ज़्यादा है। हम खैबर पख्तूनख्वा में कुछ सोशल सेक्टर्स में इस पर बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर भी इसको ज़्यादा फोकस कर रही है। तो आज इस दिन के लिहाज से और वुमेन एम्पावरमेंट जो है ये है क्या चीज़, इसको कैसे समझा जाए, और इस पे आज मैंने ज़रूरी समझा कि इस पे बात करें। तो आज मैंने जिस ख़ास मेहमान को दावत दी है, मेरे साथ स्क्रीन पे इस वक्त मौजूद है मैडम रिस्पेक्टेड तैयबा बतूल साहब। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच कि आपने टाइम दिया, और सेकेंडली मैं यहाँ पे बता दूँ मैडम जो है एज ए सोशल वर्कर और पॉलिटिकल लीडर भी है, लेकिन आज पॉलिटिक्स पे हम बात नहीं करें तो उस इंट्रोडक्शन पे मैं नहीं जाऊंगा। एज ए वर्किंग एज ए सोशल कम्युनिटी में काम करती है, फीमेल एजुकेशन पे काम करती है, वुमेन एम्पावरमेंट पे काम करती है। जब मैंने प्रोफाइल मंगवा लिया तो बहुत सारी जो है अचीवमेंट्स है, ख़ासकर अगर मैं कहूँ फीमेल एजुकेशन की। और आज जिस ऑफिस में हम बैठे हुए आयशा फाउंडेशन, वहाँ पे भी जो ख़ास लोग हैं पीपल विद डिसेबिलिटी उस पे काम कर रही है। लेकिन आज मैडम से ख़ुद सुनेंगे कि इतने ज़्यादा काम के साथ साथ क्या चैलेंजेस आ रही है, और उस चैलेंजेस को बीइंग अ फीमेल, बीइंग अ वुमेन खैबर पख्तूनख्वा के अगर हम बात करें तो कैसे मैनेज करती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वंस अगेन थैंक यू कि आपने टाइम दिया। थोड़ा सा अगर मैं इन सवालात से पहले कहूँ, वुमेन एम्पावरमेंट आपके नज़र में वुमेन एम्पावरमेंट की क्या डिफिनीशन है, क्या है ये? देखिए, मैं एक छोटी सी बात से शुरुआत करूंगी कि कहते हैं कि एक पढ़ी लिखी औरत जो है एक पढ़े लिखे मुआशरे को जन्म देती है। आज से अगर हम कुछ अर्सा पहले चले जाएं तो हमारी फीमेल्स इतनी एम्पावर्ड नहीं थी, लेकिन आजकल के दौर में और आने वाले वक्तों में लोगों को शऊर आ रहा है और वो अपनी बच्चियों को पढ़ा रहे हैं, उनको स्किल्स सिखा रहे हैं ताकि मुश्किल हालात में उनके काम आ सकें। हमारे माशरे में ये समझा जाता है कि जब कोई औरत कमाने निकलती है तो उनके हाथों से निकल जाती है, और या फिर वो उनके कहते हैं ना कि बाहर की हो गई, घर को तवज्जो नहीं देती, टाइम नहीं देती। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आजकल के दौर में अपनी बच्चियों को पढ़ाना, उनको एम्पावर करना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि हालात का कुछ भी नहीं पता चलता। कल को खुदा ना खासा अगर उन पे मुश्किल वक्त आता है और वो जाती हैं और एक दूसरे से मदद मांगती हैं, और आपको पता है कि जब हम किसी के सामने हाथ फैलाने जाते हैं तो किसी तरह का भी रिएक्शन हमें आ सकता है। तो इससे बेहतर है कि हम अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को एम्पावर करें, उनको तालीम दें, उनको कुछ हुनर सिखाएं ताकि कल को आने वाले मुश्किल वक्त में वो अपनी और अपने बच्चों की, अपने ख़ानदान की कफ़ालत कर सकें। अच्छा, बिफोर आपसे वुमेन एम्पावरमेंट पे फर्दर मैं आपसे पूछूं, लेकिन वेरी क्विकली जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो फाउंडेशन है आयशा फाउंडेशन, उसके बारे में वेरी क्विकली एक बड़ा प्रोफाइल होगा, लेकिन अगर मैं आपको कहूँगा कि विद इन ए मिनट उसके बारे में थोड़ा बता दें। बिल्कुल। आयशा फाउंडेशन जो है एक रजिस्टर्ड नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। हम लोग वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रहे हैं, हम लोग क्लाइमेट चेंज पे काम कर रहे हैं, और हम जो पर्सन में डिसेबिलिटीज़ हैं या पर्सन और डिफरेंटली एबल्ड जो लोग हैं उनकी एम्पावरमेंट पे और उनकी इम्प्रूवमेंट पे हम लोग काम कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पे आपने बात की कि हम फीमेल्स को, वुमेन्स को एम्पावर करें, उसको एजुकेट करें। बिल्कुल। आपके नज़र में क्या वो चैलेंजेस है एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन या वुमेन एम्पावरमेंट की हम बात करें तो क्या वो चैलेंजेस फेस हो सकती है? आपका जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, क्या चैलेंजेस आती है? देखिए, अगर मैं आपको अपनी स्टोरी सुनाऊं तो मेरी एक बहुत ही दिलचस्प भी कह सकते हैं और अजीब भी कह सकते हैं कि स्टोरी है। मैं 14 इयर्स की थी और मेरी शादी कर दी गई क्योंकि हमारे घर में कुछ मसाइल थे। उस वजह से अम्मी ने बेहतर समझा, अब्बू की डेथ हुई थी, कि बेहतर यही है कि मेरे गुज़रने के बाद इसको तकलीफ़ हो, तो उन्होंने मेरी शादी कर दी। उसके बाद एक सख्त हालात मुझ पे आए। कम उम्री थी मेरी, ना समझी थी मेरी, लेकिन मैंने बहुत जल्द ख़ुद को संभाला
اور میں نے اپنے گھر والوں سے یہ خواہش کی کہ میں آگے پڑھنا چاہتی ہوں. آل دو کہ وہ بہت مشکل وقت تھا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ پڑھائی کرنا, ان کو سنبھالنا, ٹیوشن کے لیے جانا, لیکن الحمدللہ وہ وقت گزر گیا اور آج الحمدللہ میں ایک بااختیار خاتون ہوں. میں اور خواتین کے لیے بھی کام کر رہی ہوں اور ایون کہ میں اپنی فیملی, اپنے بچیوں کو بھی سپورٹ کر رہی ہوں ان کے ایجوکیشن میں. ہمارے معاشرے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ بس شادی ہو گئی تو سب ختم ہو گیا. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. شادی کے بعد بھی آپ اپنی تعلیم جاری رکھ سکتے ہیں, آپ اپنے بچوں کے ساتھ بھی اپنی تعلیم جاری رکھ سکتے ہیں. یاد رکھیں حیدر, زندگی میں کبھی بھی کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں ہے. تو میں اپنی خواتین سے کہوں گی کہ خود کو خود مختار بنائیں. خود مختاری کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جو ہماری کے پی کی ثقافت ہے اس سے باہر جائیں یا آپ اپنے گھر بار کو چھوڑ دیں, آپ میری مرضی والی باتوں پہ آ جائیں. نہیں, آپ ایک دائرے میں رہ کے, ایک لمٹ میں رہ کے کما سکتی ہیں. چاہے وہ آپ گھر میں بیٹھے بیٹھے کوئی چھوٹا سا کاروبار کھول لیں, چاہے آپ سلائی کڑھائی کر لیں, چاہے آپ پارلر کا کوئی کورس کر لیں, چاہے آپ تعلیم حاصل کر کے کوئی جاب کر لیں, لیکن ایک دائرے میں, ایک اپنی شرم حیا کے پردے میں رہ کے. میں سوری آپ کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں گا. جو سٹارٹ میں بھی میں نے پوچھا ہے کہ وومن امپاورمنٹ, اور بہت سارے لوگ جو دیکھنے والے بھی ہوں گے اس کو, جو ایک سینٹینس ہے, سوری نہیں میرے جیسے میری مرضی, اور وہ پر ایک سال پہ وہ پاکستان میں ٹرینڈنگ پہ آ گیا تھا. بالکل, وومن امپاورمنٹ وہ نہیں ہے. وومن امپاورمنٹ یہی ہے جو میڈم نے بول لیا کہ اپنے آپ کو خود مختار کرے کہ آپ اس کمیونٹی اور سوسائٹی کے لیے کیا کر سکتے ہیں. انفیکٹ پاکستان جن مسائل سے گزر رہا ہے اس مسائل میں صرف یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ سرکار کیا کر سکتی ہے. بینگ انڈیویجول, اگر تھوڑا سا آپ اس پہ بات کریں, بینگ انڈیویجول فیمیل, ہم اپنے ملک کی ترقی میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, آج کل تو ماشاءاللہ آپ جس فیلڈ میں بھی جائیں ہماری خواتین ہیں. چاہے آپ سیاست میں جائیں, چاہے آپ ایجوکیشن سیکٹر میں جائیں, ایون کہ آرمی میں بھی ہماری خواتین ہیں, ڈاکٹرز ہماری خواتین ہیں. ایسا کوئی شعبہ نہیں, ایون سائنسدان ہماری خواتین ہیں کہ جہاں پہ خواتین نے اپنا لوہا نہ منوایا ہو. تو میں یہ کہوں گی کہ خواتین اگر باہمت ہو تو وہ ہر بلندی کو چھو سکتی ہے اور ہر مقام کو حاصل کر سکتی ہے. میڈم کیا میسج دیں گی 8 مارچ وومنس ڈے, اور ایک میسج فار دا فیمیل آف خیبر پختونخوا, وہ فیمیل جو ہمارے ان علاقوں میں ہے, پہاڑی علاقہ میں کہوں, دے آر سو ٹیلنٹڈ, کیا میسج ان کو دیں گی اور ورلڈ وائڈ کیا میسج دے گی فیمیلز کو؟ بالکل, میں پہلا ایک میسج میں اپنی خواتین کو دوں گی, دوسرا میسج میں اپنی بچیوں کو دوں گی. خواتین کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ آپ لوگ, ضروری نہیں ہے کہ آپ تعلیم یافتہ ہوں, ضروری نہیں ہے کہ آپ ڈاکٹر ہوں, انجینئر ہوں. آپ گھر میں بھی بیٹھ کے خود کو امپاور کر سکتی ہیں. آپ چھوٹا سا کاروبار شروع کر کے بھی خود کو امپاور کر سکتی ہیں, اپنی فیملی کو, اپنے بچوں کو سپورٹ کر سکتی ہیں. آپ سلائی کڑھائی کر کے بھی, اللہ تعالیٰ نے ہر بندے کو کسی نہ کسی صلاحیت سے نوازا ہوا ہے. بس آپ کو اپنی وہ صلاحیت جو ہے اس کو پہچاننا ہے, اس کو ابھارنا ہے, اور اپنی فیملی کو, اسپیشلی اپنی بچیوں کو پڑھانا ہے, لکھانا ہے, اور ان کو معاشرے میں ایک مقام دلانا ہے. دوسرا جو میرا میسج ہے وہ میری اپنی نوجوان بچیوں کے لیے ہے. میں نے ایک ٹی وی پروگرام میں بھی ایک بات کی تھی کہ آپ کی قابلیت آپ کے کپڑوں پہ ڈیپینڈ نہیں کرتی, آپ کی قابلیت آپ کے برانڈڈ شوز پہ ڈیپینڈ نہیں کرتی, آپ کی قابلیت آپ کے موبائل پہ یا آپ کے برانڈڈ پرس پہ جو ہے ڈیپینڈ نہیں کرتی. ان چیزوں سے ایک سائڈ پہ ہو جائیں, ان مقابلوں میں نہ پڑیں کہ کس نے کس برانڈ کے کپڑے پہنے ہوئے, کس نے کس ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا ہے, کس کے پاس کون سا موبائل ہے, کس کے پاس کون سی جیولری ہے. ان چیزوں سے نکل آئیں. آپ کا مقابلہ ہونا چاہیے صرف آپ کی قابلیت کی بنیاد پہ, اور جس دن آپ نے اپنی قابلیت کو پہچان لیا اور آپ ان سب چیزوں سے نکل آئے تو آپ بہت آگے چلی جائیں گی. ہاں, اگر آپ لوگ ان چیزوں میں خود کو اپنے کمپلیکس میں ڈال دیا تو آپ دنیا سے بہت پیچھے چلی جائیں گی. تو باہمت رہیں, اپنے حوصلے بلند رکھیں,
مقابلہ کریں. ایون کہ اگر آپ کو کہیں سے ہریسمنٹ آپ کے ساتھ کی جا رہی ہے جو کہ آج کل بہت زیادہ یونیورسٹیز اور ہر جگہ میں, تو آپ اپنی آواز اٹھائیں. ایسے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ آپ اپنے حق کے لیے آواز اٹھا سکتی ہیں, اپنے لیے بات کر سکتی ہیں. نہ کسی سے ڈریں, نہ کسی کے آگے جھکیں, اور نہ ہی کسی کی باتوں میں آئیں. خود کو باہمت رکھیں, اپنا حوصلہ بلند رکھیں, اپنا ایک ٹارگٹ سیٹ رکھیں اور اس کو اچیو کرنے کی کوشش کریں. اینڈ ایز میڈم سیڈ, بلیو آن یور اسکلس. وومن انٹرپرینورشپ کی بات کی, اگر اس پہ فوکس کرے تو بلیو آئی ایم شیور کہ پاکستان جس حالات سے گزر رہے, تو اس پہ میں آپ ایز اے انڈیویجول میل فیمیل اگر اپنا کردار ادا کرے تو یہ ایک صحیح راستے پہ جو ہے آ سکتا ہے. ویری لاسٹلی, آپ نے کلائمیٹ چینج پہ بات کی. میں آج اس موضوع پہ نہیں آؤں گا, زندگی رہی تو آنے والے وقت میں کلائمیٹ چینج پہ ون آف مائی فیوریٹ ٹاپک, اس پہ ضرور بات کریں گے. ونس اگین تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ود دس نوٹ کہ اپنا خیال رکھے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھے. مجھے صاحبزادہ حیدر جان اور آج کے مہمان خاص کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.